الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مبارکباد پیش کرتا ہوں میرے بھائی بھی اور دوست بھی حاجی نواز گوندل صاحب اور ساجد بھائی کو اور خاص طور پہ قاری انور نعیمی صاحب کو جنہوں نے ہر سال کی طرح ان کی پوری ٹیم کو جن کے مجھے نام آتے ہیں نہیں آتے سب کو بہت ڈھیروں ڈھیر مبارکیں ہیں کہ ان کے ساتھ ساتھ میں بھی آج اس محفل میں سجانے میں بھی ساتھ ہوں اور آنے میں بھی ساتھ ہوں. آج یہ 12ویں محفل ہے اور میری 11ویں حاضری ہے ماشاءاللہ. 11 اور ایک ہوئی نہیں ایک اور بھی تو 12ویں محفل ہے اور 11ویں میری حاضری ہے اور 11 اور 12 کا کیا ملاپ ہے سبحان اللہ. ذرا کہیے سبحان اللہ. ہم 11ویں والے کو بھی ماننے والے ہیں اور 12ویں والے کے بھی ماننے والے ہیں. تو اللہ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ٹائم کیونکہ بہت مختصر ہوتا ہے اس میں ٹائم اگر لمبا بھی ہو تو پتہ ہی نہیں چلتا. اگر ٹائم زیادہ بھی مل جائے تو اتنی خوبصورت محفل ہوتی ہے کہ پتہ نہیں چلتا ٹائم گزر جاتا ہے. لہذا میں اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں محبت سے آقا کی بارگاہ میں. یوں درود پاک نظرانہ پیش کر لیجئے کہ ہم یہاں پڑھیں پیارے آقا مدینہ پاک میں خوش ہو جائیں. کوئی لب خاموش نہ رہے بابا زبولت صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اسلام آباد دے وچ اے پوچھنا فضول ہے کہ کنو کنو اچھو دروشی پڑھنا آندا ہے. جنو اچھی پڑھنا آندا ذرا دوویں ہاتھ کھڑے کر کے دروشی پڑھے گا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اٹھی نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا قسمت سنور گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجرے تو مدینے خبر گئے. اور پھر بلند آواز سے پڑھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا صاحب کا پسندیدہ کلام اور تسلیم صابری صاحب کا پسندیدہ کلام دو محفلوں میں مجھے یہ اس کے لیے کہہ چکے ہیں اور آج میں وہ فرمائش پوری کر رہا ہوں. بڑے لوگوں کی فرمائش بڑی محفل میں میں پوری کرنے جا رہا ہوں. تو بڑا خوبصورت کلام. نہ تصویر مدینے کی دکھائی جائے کو تصویر مدینے کی دکھائی جائے کو تصویر مدینے کی دکھائی جائے نہ بیمار
تصویر مدینے کی دکھائی جا رہے کو تصویر مدینے کی دکھائی جا رہے کو تصویر مدینے کی دکھائی بھائی صاحب کے پیر صاحب بھی تشریف فرما ہے آج اور اس پہ اس کلام میں عارفانہ تھوڑا سا انداز بھی ہے اور خوبصورت شعر پیش کر رہا ہوں کہ مجھ کو کرنا ہے تو کوئے جانے جانا مجھ کو کرنا لاش گھمائی جا رہے ان کے کوچے اے میری لاش گھمائی گھمائی جائے ان کے کوچے میری لاش گھمائی جائے ان کے کوچے میری لاش گھمائی جائے اور ان کا منگتا ہو تو ہر چیز ہے دامن میں میرے ان کا منگتا ہو تو ہر چیز ہے دامن میں میرے ان کا منگتا گدائی جائے کچھ نہیں پاس نگر کی گدائی جائے کچھ نہیں پاس نگر کی گدائی جائے کچھ نہیں پاس نگر کی گدائی جائے قدموں نہیں رہنے دینا خاک ہوں خاک کو قدموں میں ہی رہنے دینا قبر بنائی جائے ان کی نگری میں میری قبر بنائی جس کے دل کی بات ہے وہ دایاں ہاتھ بلند کر کے کہے گا
کی نگری میں میری قبر بنائی جائے، ان کی نگری میں میری قبر بنائی. خوبصورت محفل میں خوبصورت دعا مانگ لیجئے، دایا ہاتھ بلند کر کے. ان کی نگری میں میری قبر بنائی جائے. بنائی جائے ملک نگری میں میری قبر بنائی جائے ملک نگری میں میری قبر بنائی جائے. میرا مان حضور نے میرا مان میرے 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 حضور جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور. بھرپور آواز آنی چاہیے، نور کے سما میں بیٹھے ہیں، ذرا بھرپور آواز آنی چاہیے. میری جان میرے حضور نے میری جان خوش بیٹھا اونی اچھی آکھے گا او دے اندر عشق دی لہر وے او دی دو جہاں وچ خیر وے او دی دو جہاں وچ خیر وے کدی لچمندی تشریف لائے ہیں افضل اور ہمارے شہزاد بھائی تشریف لائے ہیں اور یہ امہ ٹی وی کی پوری ٹیم ہے اور یہ بھی یہی کہہ رہی ہے وہاں سے آ کے خاص نور کے سما کے لیے کہ میری جان میرے حضور نے میرے
آیا پانچواں شیر حضور کے گھرانے کی نظر پانچواں شیر. اور یہ پانچویں شیر کے استاد ہیں میرے الہاج یوسف میمن صاحب. یہ پانچواں شیر ہمیں یوسف بھائی سے ملا ہے. آیا پانچواں شیر لکھتے ہیں شاعر. میری جان میں حضور میری جان میرے بولو نا یار میری جان میرے حضور نے میرے آقا دے سکھ ساجد بھائی اور پوری ٹیم سبحان اللہ. آکھو نا سبحان اللہ. ایڈی سونی محفل سجائی ہے اچھی آکھو سبحان. شیر پہلی لائن شیر دی انہاں واسطے میری جان میرے حضور نے جڑے محفل نعت سجا دے نے بزم وچ جڑے آدے نے اودی بزم وچ جڑے آدے نے ملک تاج صاحب پھر کی ہوندا ہے او مدینے جانے ضرور رے او مدینے جانے ضرور رے میری جان شیر میرے کو نہیں گا اس کلام دے وچ آخری شیر. تسلیم بھائی آپ بھی مانیں گے کہ واقعی کہ ہاں سبحان اللہ واہ واہ آپ نے تو پہلے سنا ہے اور اس پہ گرا بھی آپ نے خوب کی تھی. واہ وہ بھی کیا سما تھا. میری جان میرے حضور نے قبلہ روفی صاحب بھی روفی صاحب تشریف لے آئے ہیں اور انہوں نے بھی آ کے ابھی آئے ہیں اور جب یہ پڑھیں گے ابھی بھی کہہ رہے ہیں اور جب پڑھیں گے پھر بھی یہی کہیں گے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے آخری شعر اس کلام کا میری جان میرے حضور نے
سلامت ہے تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں اور میرے جذبات کے پیچھے مسفر ان کی طاقت ہے میں کیسے مر جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہے جس کے ساتھ میرے آقا ہے اور جس کا ایمان ہے وہ تو راہ بلند کر کے کہے گا فقط میرے نال میرے حضور پھر پڑھوں امیدیں جاگتی ہیں دل ہے زندہ گھر سلامت ہے تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں اور میرے جذبات کے پیچھے مسفر ان کی طاقت ہے میں کیسے مر جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہے یہ کائنات اس نے کہا حضور ہیں میں نے کہا یہ شش جہات اس نے کہا حضور ہیں زیست ہے ارجمند انیس حوصلے ہیں بلند انیس میں نے کہا یہ مشکلات اس نے کہا حضور ہیں بیٹھا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کہے گا ذرا ایک مل کے بلند آواز سے نور کا سما ہے نور کا سما ہے نور کا سما ہے نور کا سما ہے وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں وہ Oh,
صوفی محمد انور مدنی صاحب دامت برکات مولا لیا ہماری محفل میں رونق افروز ہوئے، میں دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اہلن و سہلن مرحبا۔ اور میرے پیر مرشد صاحب تشریف لائے ہیں اور ان کو ساتھ یہ حاصل ہے کہ گنبد خضرا شریف کو رنگ کرتے ہیں، ذرا مل کے نور کے سما میں بلند آواز سے سب، آخری شعر میری حاضری کا آخری شعر، ذرا مل کے نور کا سما ہے، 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 وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ اور کوئی نہ مانے گے اس کی مرضی، کوئی نہ مانے گے اس کی مرضی، میری میری محبت کا فیصلہ ہے۔ اب جس کی محبت کا فیصلہ ہے اس کے دونوں ہاتھ بلند ہوں گے اور مل کے کہے گا، سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے، سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، حضور تشریف